السلام علیکم ناظرین، آج ناظرین آپ کو ہم ٹیلہ جوگیاں کے متعلق تھوڑی سی معلومات دیں گے کہ ٹیلہ جوگیاں ضلع جہلم سے جنوب مغرب کی جانب براستہ تینا 20 میل 35 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ یہ جہلم کا ایک پرفضا مقام ہے۔ ٹیلہ جوگیاں جوگیوں کا ایک مشہور استان تھا۔ اس دور میں یہاں بتوں کا زور تھا۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ٹیلہ جوگیاں قبل مسیح ہی سے ایک خاص شہریت کا حامل رہا۔ کئی حکمرانوں نے اپنے اپنے دور حکومت میں ٹیلہ جوگیوں پر خاص توجہ دی اور اسے جوگیوں کی سہولت کے لیے وقف رکھا۔ یہاں تو ٹیلہ جوگیاں کو بہت پرانے زمانے سے ہندوؤں کی عبادت گاہ کی حیثیت بھی حاصل تھی، لیکن اس کی اصل شہریت کا آغاز گرو نانک کی آمد پر ہوا۔ بعد از 1452 میں بہلول لودھی کے دور حکومت میں جوگی بلناتھ آیا اور مشہور عاشق زار رانجھا جٹ اس کا چیلہ بنا، تو اس علاقے کی شہریت دور دور تک پھیل گئی۔ ٹیلہ جوگیوں کے نات جوگیوں کا سلسلہ بڑا وسیع ہے۔ ٹیلہ جوگیاں میانی درویش اور جوگیوں کا سب سے بڑا استون تھا۔ جہاں پورا پنجاب حاضری دیتا تھا، وہاں سینکڑوں جوگی الگ جگانے میں ہم وقت مصروف رہتے تھے۔ سنا تھا کہ موٹر سائیکل پہ اور پیدل لوگ آتے ہیں، لیکن آج ہم اس 4x4 جیپ پہ آئے ہیں، تو وہاں پہ ہمارا ماشاء اللہ بڑے اچھے طریقے سے ان لوگوں نے استقبال کیا۔ یہ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں، یہ گیسٹ ہاؤس ہے۔ آئیں آپ کو پہلے گیسٹ ہاؤس کی سیر کراتے ہیں۔ یہ ٹیلہ جوگیوں کے گیسٹ روم ہے، بہت خوبصورت ہے۔ جتنا قدیم یہ بنا ہوا ہے، لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سٹنگ روم، یہاں پہ دو بڑے دو بیڈ روم ہیں۔ یہاں پہ ایک یہ بیڈ روم ہے، جو یہاں پہ مہمان یا آفیشیل لوگ جیسے بھی آتے ہیں، جس طرح ابھی ہم آئے ہیں، تو ان لوگوں نے بڑے اچھے طریقے سے ہمارا استقبال کیا۔ یہ ایک بیڈ روم ہے، یہ دوسرا بیڈ روم، یہ جتنی پرانی عمارت ہے لیکن اتنی شاندار اور خوبصورت بنی ہوئی ہے۔ یہ ہمارے دوست ہیں بھائی جو یہاں پہ ٹیلہ جوگیاں یہ ریسٹ ہاؤس پہ ہوتے ہیں، ان کا تعلق بھی اسی علاقے سے۔ بھجن آپ کس علاقے سے ہیں؟ پیڑ سے۔ یہ ہمارے دوست ہیں، ہمارے K2TV کے چیف سپورٹر صاحب ہیں راجہ جان زیب صاحب، اور اکاؤنٹنٹ صاحب K2TV کے وکیل۔ یہ گلبدین ہیں، اس کا تعلق دینا سے ہے، وہ فیصل، یہ قاسم سجاد، یہ ہمارے دوست ہیں جو ادھر یہاں پہ جن کا تعلق پیڑ سے ہی ہے۔ یہی عجیب و غریب داستانیں سن کر سکندر اعظم نے ٹیلہ پر حاضری دینے کا فیصلہ کیا اور ایک ہاتھی پر سوار ہو کر جوگیوں کو بتائے ہوئے رستے پر ہاتھیوں کو چلاتے ہوئے ٹیلہ کی چڑھائی چڑھنے کی ٹھانی۔ لہذا سکندر کو پیدل اور گھوڑے کی سواری کے ذریعے چڑھائی عبور کرنی تھی۔ یہی وہ ٹیلہ ہے جہاں راج پوش نے سکندر اعظم سے پنجا آزمائی سے پہلے اپنے ہیڈ کوارٹر بنایا تھا۔ بعض یونانی ملکین نے اس جگہ کو فل نات اور بعض نے بل نات کا نام دیا۔ ٹیلہ پنجابی میں چڑھائی کو کہتے ہیں۔ یورپ میں جا کر یہ لفظ ٹیلہ بن گیا ہے۔ مغلوں کے دور حکومت میں اکبر اعظم یہاں آیا کرتا تھا۔ اس کے بعد جہانگیر بادشاہ موسم گرما میں کشمیر سے واپسی پر اسی رستے سے گزرتا ہوا یہاں شکار وغیرہ کھیلا کرتا تھا۔ آثار قدیمہ کا صرف ایک آدمی گنگم جو 1818 سے پہلے اس مقام پر پہنچا، انگریز افسران دور حکومت میں اس وقت حاضر تھے۔ بغیر دیکھ بھال کے ہزاروں سال سے تعمیر شدہ یہ عمارت اپنی پختگی کی وجہ سے یہ تعمیر آج بھی آباد ہے۔ قلمی کتابوں کا ذخیرہ نات جوگی اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ دینا سے بس ٹیلہ جوگیاں کے دامن میں واقع گاؤں پیٹ تک یہ روڈ جاتی ہے، وہاں سے پیدل رستہ ہے۔ اگر دوسرے رستے سے جایا جائے تو یہ کلارتا سے ایک روڈ، یا تو لوگ موٹر سائیکلوں پہ جاتے ہیں یا اپنی جیپ پہ جاتے ہیں۔ تفریح اور ثقافتی لحاظ سے یہ ایک بہت خوبصورت علاقہ ہے جو ضلع جہلم میں واقع ہے، اور یہ مشہور سکھوں کی مشہور بندرگاہ بھی تھی۔ یہ ناظرین ابھی میں جس جگہ پہ کھڑا ہوں آپ دیکھ رہے ہوں گے، یہ ایک درخت آپ دیکھ رہے ہیں، یہ وہ درخت ہے یا بابا گرو نانک یہاں پہ آئے۔ تو جب وہ برصغیر پاک و ہند جب پاکستان نے بنا تھا، اس وقت جب یہاں پہ آئے تو یہاں سے جب ہجرت کر کے وہ انڈیا جانے لگے، تو انہوں نے یہاں پہ ایک لکڑ کی جو لکڑ تھی وہ گاڑی تھی، کہ جسے ہم پنجابی زبان میں کہتے ہیں کہ قلعہ گاڑا تھا انہوں نے۔ اور جاتے وقت یہ کہا تھا کہ جب تک قلعہ رہے گا، سر سبز رہے گا، یہ ٹیلہ آباد رہے گا۔ یہ وہ درخت ہے جو آپ کے سامنے دیکھ رہے ہوں گے، کافی پرانا درخت ہے جس کی کافی شاخیں نکلی ہوئی ہیں، یہ اس وقت کا آباد ہے اور آج تک یہ ہرا بھرا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ ابھی اس وقت حکومت کی عدم توجہ کی وجہ سے خستہ حالی کا منظر پیش کر رہی ہے۔ یہاں پہ سیاح آتے تو ہیں، لیکن بہت مشکل رستوں سے ہوتے ہوئے۔
اگر حکومت اس طرف توجہ دے تو یہ ایک خوبصورت مقام بن سکتا ہے۔ یہاں پہ جو مشہور داستان ہیر رانجھا، رانجھا جب ہیر کی شادی ہوگی تو رانجھا بھی ایک چیلا بن کے اسی مقام پہ آیا تھا۔